ناظرین آپ کو اہم خبر دے دیں، چین نے اقتصادی راہداری منصوبہ سی پیک کے بارے میں خدشات پر مبنی اقوام متحدہ رپورٹ مسترد کر دی ہے، واضح کیا ہے کہ یہ ایک اقتصادی منصوبہ ہے اور اس سے مسئلہ کشمیر پر بیجنگ کے موقف پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، جبکہ پاکستان نے اپنے شہریوں کی بازیابی کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ لو کانگ نے اپنی پریس بریفنگ میں چین کے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ رپورٹ خاص طور پر سی پیک یا بی آر آئی بیلٹ روڈ منصوبے کے خلاف نہیں۔ ترجمان نے سی پیک کے بارے میں خدشات پر مبنی اقوام متحدہ رپورٹ مسترد کرتے ہوئے واضح کیا کہ یہ ایک اقتصادی منصوبہ ہے اور اس سے مسئلہ کشمیر پر بیجنگ کے موقف پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔